مسیح میں آپ سب کو میرا سلام. خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے. آپ کے سپورٹ کے اور پیار کی بہت بہت شکریہ. تو آج میرا ذہن تھا کہ راگ بپالی پر میں ویڈیو بناؤں، لیکن وہ ہم نیکسٹ کریں گے. لیکن ایک دوست کے کافی کمنٹ تھے کہ زبور 136 کا لیسن، زبور 136 کا لیسن. تو راگ بلاول ہے یہ. سارے گم پدھنی سا سنی دھنی دھپ کو سجانا اور سجا کے گانا بہت گانے والے جو لوگ ہیں ان کے لیے بہت اچھا. یہ راگ کو سجانا، راگ کو آپ کہیں سے بھی سجا سکتے ہیں. چینل کو سپورٹ کریں. گاڈ بلیس یو آل.